بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل حسینہ بیوٹی ٹپس. آئی ایم ڈاکٹر مانور اور میرے چینل پر آپ کو بہت کچھ ملے گا، لائک بیوٹی ٹپس، ہیلتھ ٹپس اور بہت سارے وظائف. میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو یوٹیوب پر آنا ہوگا، یوٹیوب پر سرچ کرنا ہوگا حسینہ بیوٹی ٹپس. اس طرح سے میرا چینل اوپن ہوگا اور سائڈ میں سبسکرائب کا بٹن دیا گیا ہے، وہاں آپ کو کلک کرنا ہوگا. جیسے ہی آپ اس پر کلک کریں گے تو یہاں ایک فولڈر اوپن ہو جائے گا اور اس پر آپ کو اوکے کرنا ہوگا. اوکے پر کلک کریں گے تو یہاں بیل آئیکنس بنا ہوا آئے گا، اور بیل آئیکنس پر کلک کریں گے تو ایک اور فولڈر اوپن ہو جائے گا اور اس پر آپ کو آل لکھ کر سیو کرنا ہوگا. اس طرح سے میری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو شروع میں ہی مل جائے گا اور میری ہر نیو ویڈیو آپ کو دیکھنے کو مل جائیں گی. تو ناظرین چلتے ہیں آج کے ٹاپک کی طرف. آج کا جو میرا ٹاپک ہے وہ ناظرین، آج میں آپ کے لیے بہت ہی اچھا سا ٹاپک لے کر آئی ہوں. موٹاپا، گیس، بد ہضمی، پانی کی کمی، بڑی آنت کا کینسر، شوگر اور یہ ایک ایسی بیماریاں ہیں جن سے ہر دوسرا پاکستانی اس وقت ان میں پڑا ہوا نظر آتا ہے. یہ موٹاپے کے شکار افراد جو ہیں وہ نسخوں ٹوٹکوں کے ذریعے اس سے نجات حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور تھکا دینے والی ورزشیں بھی ان کی خواہشات پوری کرنے میں ناکام نظر آتی ہیں. گیس اور بد ہضمی جہاں بلڈ پریشر اور عارضۂ قلب کا باعث بنتی ہیں، وہیں موت سے بھی ہمکنار کر سکتی ہیں. اسہال کی وجہ سے جسم میں ہونے والی پانی کی کمی آپ کو کمزور اور لاغر کر سکتی ہے، جبکہ مسالے دار خوراک اور قبض ایسی چیزیں ہیں جو بڑی آنت کے کینسر کا سبب بنتی ہیں. جبکہ آج ہر تیسرا پاکستانی کسی نہ کسی سطح پر شوگر کے مرض میں مبتلا ہے، ہم یہاں آپ کو ایک ایسی چیز بتانے جا رہے ہیں جس کے متعلق آپ کو ان تمام خطرناک عارضوں سے نجات اور ان کے خلاف مؤثر ہتھیار کے طور پر آپ کو یہ چیزیں کام آ سکتی ہیں. ناظرین وہ ایک ہی چیز ہے اور اس کا نام ہے اسپاگول. جی ہاں، اسپاگول کی مدد سے نہ صرف بآسانی وزن میں کمی لائی جا سکتی ہے بلکہ گیس اور بد ہضمی دور کرنے میں بھی بہت ہی مفید ثابت ہوتا ہے. جبکہ اسہال کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے جسم میں ہونے والی پانی کی کمی کو بھی دور کرتا ہے، جبکہ بڑی آنت کے کینسر کے خلاف یہ نہایت مفید ہے. اور ناظرین اسپاگول خون میں جو شوگر کی جو سطح ہے انسولین میں کو باقاعدگی سے کنٹرول کرتا ہے اور کولیسٹرول کی سطح کو بہتر بناتا ہے. تو ناظرین جو اسپاگول ہے بہت ہی اچھی چیز ہے. جو پیٹ کے مرض میں مبتلا افراد ہیں وہ اسپاگول کا استعمال کریں، دواؤں سے بچ جائیں گے اور ان بیماریوں سے بھی آپ نجات حاصل کر سکتے ہیں صرف اسپاگول کی مدد سے. ناظرین اس کو بہت زیادہ نہ کھائیں، اس کو ہفتے میں آپ 4 دن کھا لیا کریں، روزانہ نہ کھائیں. روزانہ کھانے سے بھی اس کا نقصان ہے، اور اگر آپ ہفتے میں 4 دفعہ بھی کھا لیتے ہیں تو آپ ان بیماریوں سے بچ سکتے ہیں، بلکہ اگر آپ کو یہ بیماریاں ہو گئی ہیں تو بھی آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو ناظرین یہ جو میں آپ کے لیے نسخے لے کر آتی ہوں، یہ اس لیے لے کر آتی ہوں کہ لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں، اور جب وہ فائدہ اٹھائیں گے تو مجھے بھی دعا ضرور دیں گے. امید کرتی ہوں کہ آپ بھی مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں گے اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں گے. تھینک یو، اللہ حافظ. ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو میں، اور وہ بھی آپ کی پسند کی ویڈیو کے ساتھ.